وقت سے پہلے کر لے تو توبہ پھر ملے گا نہیں. کہتے کہ مہندی کی رسم میں بھائی یا بہن کو, میری بیٹی مہندی دلہن کو تو لگائیں, اس کے بھائی یا خاوند کو لگانا منع ہے. مرد کے لیے تو مہندی لگانا ناجائز ہے, وہ تو بالوں پہ یا داڑھی پہ لگا سکتے ہیں, ہاتھ پاؤں پہ نہیں. یہ تو رسمی ہندوؤں کی ہے مہندی لگا رہے ہیں, وہ ہولی کھیلتے ہیں یہ بھی کھیلتے ہیں ماشاءاللہ. مدینہ منورہ میں جو عورتیں درود شریف پڑھاتی ہیں ہر دانے پر تسبیح کے, وہ اولاد کے لیے پڑھاتی ہیں, اللہ اعلم مجھے نہیں پتا وہ کیا کرتی ہیں. ہم نے تو یہی سنا ہے کہ اولاد مرد سے ہوتی ہے, یہ تمہیں کب سے پتہ لگا کہ عورتوں سے بھی ہوتی ہے؟ اللہ کی بندی بد روزی بنانے کا وسیلہ بنایا انہوں نے, اسی بہانے تم جاؤ گی تو کچھ نہ کچھ دے کے آؤ گی نا, کوئی مسئلہ نہیں شریعت میں. عمرہ کرنے کے لیے عورت جو ہے اپنی بالوں کو پن لگا سکتی ہے؟ ہاں لگا سکتی ہے, کوئی بات نہیں, تاکہ اڑے نہیں کھلے نہیں, اسی لیے وہ سفید کپڑا باندھ لیتی ہے نا, وہ احرام نہیں ہوتا, وہ بالوں کو چھپانے کے لیے ہوتا ہے بس. میں بیان آپ کیا سنتی ہوں پاکستان میں, میرے بچوں کے امتحان, اللہ سب کے بچوں کو, آپ کے بچوں کو بھی امتحان میں کامیاب فرمائے اور سب کے بچوں کو اللہ دین والا بنائے, صالح بنائے. ہمارے ایک افیل مکہ کا ہے, ملک سے آئے, احرام نہیں باندھتے, بعد میں حدود سے باہر نکل کے احرام باندھ کے عمرہ کرتے ہیں, بالکل جناب دم ہے. ایک بکری آپ نے دینی ہے سستا یا کمزور, نہ تلاش کرو اچھا دم.